नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम 18वें पारे का आगाज़ करते हैं और इसकी आयत नंबर 1 है। इसमें बताया जा रहा है कि फ़लाह पाने वाले कौन लोग हैं। मोमिन ही फ़लाह पाने वाले हैं जो ईमान लाते हैं। और इसी तरह आयत नंबर 2 से 9 तक फ़लाह पाने वाले मोमिन अपनी नमाज में खुशू इख्तियार करते हैं। अब हमें देखना ये है कि नमाज में खुशू पैदा करने के लिए अंदरूनी और अमली तौर पर हम क्या करें। अंदरूनी तौर पर हमें ये करना है कि हमने आजिज़ी इख्तियार करनी है। इसका असर जिस्म और दिल पर होता है और अल्लाह के करीब होने का एहसास होता है। और अमली तौर पर हमने करना है कि आहिस्ता आहिस्ता हमने नमाज अदा करनी है। मुकम्मल रुकू व सुजूद अदा करने से नमाज में खुशू खज़ू पैदा होता है। अब हमने देखना ये है कि कौन सी चीज़ें खुशू के ख़िलाफ़ हैं। उसमें यह है कि नमाज में जमाइयाँ लेना, जल्दी जल्दी रुकू व सुजूद अदा करना, सुस्ती से नमाज पढ़ना, देर से पढ़ना और कामों को अहमियत देना, ये तमाम चीज़ें खुशू के ख़िलाफ़ हैं। अब देखा जाए कि मोमिन में और कौन सी सिफ़ात होती हैं। वो लग़्व से बचता है, ज़कात अदा करता है और अमानत में ख़यानत नहीं करता। अब लग़्व क्या है? फ़जूल काम करना, गैर ज़रूरी बातें ना करना। ईमान वाले इससे दूर रहते हैं। और ज़कात में 2 तरह की पाकीज़गी शामिल है, नफ्स, किरदार और अखलाक का तज़किया, माल का तज़किया। और अमानत में क्या चीज़ें शामिल हैं? ज़िम्मेदारी, ड्यूटी, किसी का राज फाश ना करना। इसी तरह मोमिन अपनी नमाज़ों की हिफाजत करता है। और कैसे वो हिफाजत करता है? औकात नमाज का ख्याल रखता है, आदाब व अरकान का ध्यान रखता है। इसी तरह एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन की तारीफ़ बयान की। क्या मैं तुमको ना बताऊं कि मोमिन कैसा होता है? मोमिन वो है जिससे लोग अपने जानो माल को महफूज समझें। मोमिन आसान होते हैं, नर्म होते हैं, ऊँट की तरह कि चलाया जाए तो चले, बिठाया जाए तो बैठ जाए। आयत नंबर 11 में बताया जा रहा है मोमिनीन वाली सिफ़ात रखने वाले वो जन्नतुल फिरदौस के वारिस होंगे, वो इसमें हमेशा रहेंगे। आयत नंबर 29 में एक दुआ है, रब्बी अंजिलनी मुंज़लम मुबारकम व अंता खैरुल मुंजिलीन। ये दुआ हम किन किन मुकामात पर पढ़ सकते हैं? जहाँ भी जाना हो, मंजिल पर पहुँचना हो, सफ़र में हो, घर में दाखिल हो, मदरसे, बाज़ार या रिश्ता तक लेने के लिए जाएं तो ये दुआ पढ़ें। आयत नंबर 51 में अल्लाह ताला ने इस आयत में 2 काम करने का हुक्म दिया। और वो काम क्या हैं? पाकीज़ा चीज़ें खाने का हुक्म दिया, नेक अमल करने का हुक्म दिया। अब तैयब खाना क्यों ज़रूरी है? नेक अमल के लिए हलाल खाना ज़रूरी है। इससे अखलाक और शख्सियत पर असर होता है। जब पैगम्बरों के लिए ये हुक्म है तो हमारे लिए भी यही हुक्म है कि हम भी पाक चीज़ें खाएँ ताकि इबादत मुतासिर ना हो। आयत नंबर 57 से 61 तक बताया जा रहा है कि अल्लाह की खशियत रखने वालों में क्या खूबियाँ होती हैं। अपने रब की खैबत से डरने वाले हैं, अपने रब की आयत पर ईमान लाते हैं, इसके साथ शरीक नहीं ठहराते और अल्लाह की राह में माल खर्च करने वाले होते हैं, नेकियों में सबकत ले जाते हैं। आयत नंबर 71 में बताया जा रहा है, हक़ से मुंह मोड़ने वाले, आखिर क्या वजह है कि लोग हक़ से मुंह मोड़ते हैं? हक़ समझ में आ जाता है मगर ख्वाहिशात आड़े आ जाती हैं। ऐसे अहकामात जो इनकी दुनियावी ज़िंदगी की ऐश में आड़े आएँ तो वो इससे मुंह मोड़ लेते हैं। आयत नंबर 78 में अल्लाह ताला ने हमसे शिकवा किया है। और वो शिकवा क्या है? अल्लाह की नेमतें, ख़ुसूसन आयत में बताया जा रहा है कान, आँखें और दिल का ज़िक्र है कि हम इन नेमतों को पाकर शुक्र अदा नहीं करते। और इस शिकवे से हमें क्या सबक मिलता है? अल्लाह की दी हुई नेमतों का ज़्यादा से ज़्यादा शुक्र अदा करने। और करने का काम क्या है? इन नेमतों का सही इस्तेमाल। कान अल्लाह का ज़िक्र सुने, आँखें कुरान पढ़ें और हिया रखें और दिल अल्लाह की याद और हदायत से भरा हुआ हो। आयत नंबर 96 में है कि अच्छाई से बुराई को दूर किया जाए। कोई भी गुनाह का काम हो जाए तो फ़ौरी से कोई नेक अमल कर लिया जाए।
استغفار کر لیا جائے، نوافل ادا کیے جائیں۔ آیت نمبر 97 اور 98 میں بتایا گیا کہ شیطانی وسوسوں سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دعا سکھائی ہے، اور وہ دعا کیا ہے؟ ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین و اعوذ بک ربی ان یحضرون۔ اب ہمیں بھی چاہیے کہ شیطانی وسوسوں سے بچنے کے لیے اس دعا کو یاد کر لیا جائے، اپنے بچوں کو یاد کروایا جائے تاکہ وہ معاشرے کے فتنے سے بچ سکیں۔ آیت نمبر 102 میں بتایا جا رہا ہے قیامت کے دن فلاح پانے والے کون لوگ ہوں گے؟ جس کے اعمال کے پلڑے بھاری ہوں گے وہ فلاح پائیں گے۔ اب قیامت کے دن پلڑے بھاری کیسے ہوں گے؟ دنیا میں رہ کر نیک اعمال، توبہ کرنے والے، نمازوں کی پابندی کرنے والے، قرآن و سنت پر عمل کرنے والے اور صبر کرنے والے، ایسے لوگوں کے پلڑے بھاری ہوں گے۔ آیت نمبر 114 میں بتایا جا رہا ہے کہ آخرت کے دن کے بارے میں ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے۔ دیکھیں، زندگی تھوڑی ہے، کرنے کے کام بہت سے ہیں، وقت کی قیمت اور کمی کا اندازہ ہو، عمل آخرت کی تیاری کی فکر میں لگے رہیں، اپنا جائزہ لیتے رہیں، اصلاح کریں، نیک اعمال میں سبقت اختیار کریں اور آخرت کا فائدہ سوچیں۔ آیت نمبر 118 میں دعا ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ ہر وقت یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے۔ سورۃ النور کی آیت نمبر 21 میں ہے کہ ایمان والوں کو کس چیز کا حکم دیا جا رہا ہے؟ ایمان والوں کو شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ شیطان کن دو باتوں کے کرنے کا حکم دیتا ہے؟ شیطان بے حیائی کا حکم دیتا ہے اور برائی کا حکم دیتا ہے۔ آیت نمبر 22 میں بتایا جا رہا ہے کہ رشتہ داروں، مساکین اور مہاجرین کی مدد کرو۔ آخر کیا وجہ سمجھ آتی ہے؟ کیونکہ ان کی مدد کرنے کا حکم دیا اللہ نے، اور اللہ اس صورت میں بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کن لوگوں کو دینا مشکل ترین کام بن جاتا ہے۔ جو تکلیف دیں اور مدد کے باوجود بھی گستاخی کریں تو ایسوں کو دینا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن ذہن میں یہ رکھیں کہ اس سے اللہ ہمیں بخش دے گا اور ہم پر رحم کرے گا، تو پھر یہ کام آسان ہو جاتا ہے۔ اگر کسی نے ہمیں دکھ تکلیف دی ہو تو اس کے ساتھ کیسا معاملہ کرنا چاہیے؟ عفو درگزر کا رویہ رکھیں، اللہ کی رضا کے لیے تعلق قائم رکھیں۔ آیت نمبر 23 میں بتایا جا رہا ہے کہ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے سے منع کیا گیا، کیونکہ الزام لگانے سے اللہ کی لعنت ہوتی ہے اور اللہ کی رحمت سے دوری ہوتی ہے، رزق میں برکت نہیں رہتی۔ آیت نمبر 27 میں گھروں میں داخل ہونے کے آداب بتائے گئے ہیں کہ پہلے آپ اجازت لیں، پھر سلام کریں گھر والوں سے۔ اور آیت نمبر 28 میں بتایا جا رہا ہے کہ گھر کے اندر آنے کی اجازت نہ ملے تو واپس لوٹ جانا چاہیے خاموشی سے۔ اب یہ سب آداب سکھانے کا کیا مقصد ہے؟ تاکہ کسی کی آزادی متاثر نہ ہو، بے حیائی نہ پھیلے، تعلقات خراب نہ ہوں۔ آیت نمبر 30 میں مومن مردوں کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ نظر بچا کر رکھیں، شرمگاہ کی حفاظت کریں، اور اسی طرح مومن عورتوں کے لیے حکم دیا گیا آیت نمبر 31 میں کہ وہ اپنی زینت کو نہ دکھائیں۔ اب زینت میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ میک اپ، لباس، چوڑیاں، ہیل والا جوتا اور خوشبو لگانا۔ اور اسی طرح مومن عورت کی چال کا بتایا جا رہا ہے کہ وہ اکڑ کر نہیں چلتی، نہ پاؤں زمین پر مار کر چلتی ہیں، زینت کو چھپاتی ہیں اور اپنی نظریں نیچی رکھتی ہیں۔ آیت نمبر 36 میں بتایا جا رہا ہے کہ بندے مومن ہدایت کے نور ملنے کے بعد کس طرح کا اس کا رویہ ہوتا ہے۔ جب اس کو ہدایت کا نور ملتا ہے تو مسجد میں عبادت یا گھر میں عبادت کرتے ہیں، صبح شام اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کوئی تجارت و خرید و فروخت ان کی عبادت میں رکاوٹ نہیں ڈال سکتی، مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، نیکیوں کی طرف دوڑتے ہیں، ہر ایک کو اپنے اعمال سے نور و نور کر دیتے ہیں، اور کسی بھی طرح کی تجارت ہو یا وہ شاپنگ کر رہے ہوں تو ان کو ان کی شاپنگ یا تجارت اللہ کے ذکر سے محروم نہیں کر سکتی، اور وہ نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ آیت نمبر 43 میں بتایا جا رہا ہے کہ ٹیم ورک کرنے کا کتنا فائدہ ہے۔ اس کا یہ فائدہ ہے کہ مل کر کام کرنے سے مضبوطی اور برکت آتی ہے، انا اور تکبر نہیں رہتا، باہمی محبت بھی شامل ہو جاتی ہے اور ایک دوسرے کے ذریعے علم میں اضافہ ہوتا ہے۔ سورۃ النور میں مختلف مضامین ہیں، خاندانی اور معاشرتی احکامات، زنا کے متعلق احکامات، گھر میں داخل ہونے کے احکامات ہیں، نکاح کی اہمیت، محرم اور نامحرم کی حدود، پردے کے احکامات، اللہ کی پہچان، اللہ سے مضبوط تعلق رکھنا، ذاتی مفاد پر اجتماعی کام کو اہمیت دیں۔
اب ہم اپنا تجزیہ کرتے ہیں، کیا ہم ان ہدایات کو پورے دل کے ساتھ قبول کرتے ہیں؟ کیا ہم اسلامی سزاؤں پر دل سے ایمان رکھتے ہیں؟ کیا ہم غلط افواہیں تو نہیں پھیلا رہے؟ کیا ہم فحاشی کی روک تھام کے لیے فکر مند ہیں؟ کیا ہم حجاب کی پابندی کرتے ہیں؟ کیا ہم اللہ کے ہر حکم پر سمعنا و اطعنا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔